السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نعمه كثيرا كما أمر. الصلاة والسلام على سيد الخلق والبشر وأشهد أن لا شريك له في الخلق والأمر. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. انتهائي قابل سب تکریم و اعزاز میرے محترم مکرم بزرگو بھائی اور دوستو، آج پہلی بار صاحبزادہ حضرت مولانا حبیب احمد صاحب زید مجدہ برادر عزیز حضرت مولانا محمد شفیق صاحب زید مجدہ کی محبانہ مخلصانہ دعوت پر اس عظیم الشان دینی روحانی اصلاحی مرکز مدرسہ خانقاہ سراجیہ کی اس خوبصورت تقریب میں حاضری کا موقع ملا ہے. جیسے حضرت مولانا خبیب صاحب نے فرمایا، یہ موقع بہت کم آج کے دور میں ملتے ہیں کہ جو پروگرام خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے رکھا گیا ہو، جس کی دعوت بھی مروجہ اشتہارات کی بجائے سینہ بسینہ چلائی گئی ہو، جس کے لیے کوئی بہت بڑا انتظام بھی نہ کیا گیا ہو، ان پروگراموں کی برکتیں اپنی ہوتی ہیں، ان کے انوارات بڑی دور اور دیر تک قائم رہتے ہیں. میں اس لائن میں چونکہ شب و روز دن رات چلتا ہوں، اللہ تعالیٰ پورے ملک میں جانے کی توفیق دیتے ہیں کہ ایسے پروگراموں کی برکتیں زیادہ محسوس ہوتی ہیں. آپ نے دیکھا نہیں کہ حج کے بعد دنیا کا سب سے بڑا اجتماع رائے ون کے اس ویرانے کو انسانوں کے سمندر سے میدان بھر دیتا ہے. اللہ والوں کی تڑپ، خلوص اور درد اتنا تھا کہ بغیر کسی اشتہار کے، بغیر کسی فلیکس کے، بغیر کسی دعوت نامے کے دنیا کھچی چلی آتی ہے. بہت سارے لوگوں کی آہیں اور دعائیں تھیں
لیکن ہم نہیں بھلا سکتے اس شخصیت کو جن کا نام حضرت حاجی عبدالوہاب صاحب سب قید و رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تھا، کہ جو رائے ونڈ کے اس گاؤں اور اس بستی میں آئے تو کھانے پینے کے لیے، حتیٰ کہ بالن جلانے کے لیے لکڑیاں بھی باہر دور سے جنگل سے لا کر پہنچائی جاتی اور وہ بھی اٹھانے والے اٹھا کے لے جاتے۔ اس حال میں انہوں نے اپنا سفر شروع کیا، پھر دنیا نے دیکھا کہ آج جس نے کاروبار اچھا کرنا ہونا تو وہ کہتا ہے رائے ونڈ کوئی دکان ہی کھول لو، کتابوں کی، کوئی مسواکوں کی، کوئی ریڑی لگا لو، کاروبار میں اتنی برکت اور اتنی چمک آتی ہے۔ ہمارے چکوال پہلوان ریوڑی والے ہیں، جو لوگ اجتماع پہ جاتے ہیں انہیں پتا ہے کہ پہلوان ریوڑی وہاں کتنی چھائی ہوتی ہے۔ ان سے ایک دن میں نے پوچھا، وہ کہنے لگے کہ ہمارا جب سے یہ قائم ہوا ہے پہلوان ریوڑی کا سلسلہ اتنا نفع نہیں ہوا جتنا جب ہم رائے ونڈ جانا شروع ہوئے تو وہ نفع آنا شروع ہوا ہے۔ اور پھر اس کے بعد انہیں حوصلہ ہوا، پورے ملک میں انہوں نے برانچیں کھول دی۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ دلوں کو دیکھتے ہیں، نیتوں کو دیکھتے ہیں، اخلاص کو دیکھتے ہیں۔ ہمارے اکابرین، بات چلی تو چلو میں عرض کر دیتا ہوں، ہمارے اکابرین، اکابرین علماء دیوبند ایک بہت بڑی نفاذ شریعت کانفرنس کیا کرتے تھے مینار پاکستان میں۔ یہ ذہن میں رکھیے رائے ونڈ کا اجتماع کیسے شروع ہوا۔ رائے ونڈ کا اجتماع نہیں ہوتا تھا، نفاذ شریعت کانفرنس شروع ہوئی۔ بڑے بڑے اکابرین، حضرت مفتی محمود صاحب سب قید و رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت مولانا غلام غوث ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت مولانا عبید اللہ انور صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ بڑے بڑے اکابرین اس کانفرنس میں تھے۔ حاجی عبدالوہاب صاحب بالکل نوجوان تھے، کانفرنس میں سننے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ کانفرنس سے جب فارغ ہوئے، نفاذ شریعت عنوان تھا، حاجی عبدالوہاب صاحب سیدھے حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مرکز میں گئے۔ حضرت مولانا عبید اللہ انور صاحب جو حضرت لاہوری کے پوتے تھے، ان کو فرمایا کہ حضرت یہ جو نفاذ شریعت کے نام سے جلسہ ہوا ہے، اس جلسے سے اپنوں سے زیادہ غیر جاگ جائیں گے، اپنوں سے زیادہ غیر جاگ جائیں گے، اب اپنوں کو جگانے کے لیے بھی کوئی سلسلہ شروع کرنا چاہیے۔ یہ حاجی صاحب کی تڑپ تھی کہ نفاذ شریعت کانفرنس سے رائے ونڈ کا اجتماع بنا دیں۔ کچھ لوگوں کو تاریخ سے واقفیت نہیں ہوتی نا، وہ سمجھتے ہیں شاید تبلیغی جماعت کسی الگ محنت کا نام ہے، اور یہ جو علماء ایوانوں میں بیٹھ کے دین کی بات کرتے ہیں، یا آپ کے ہاں بزرگوں نے الیکشن لڑا، اس کو بعض لوگ سمجھتے ہیں یہ شاید کوئی دین کا کام نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں یہ بھی دین کا کام ہے یا نہیں؟ اللہ کا نام خانقاہ میں لیا جائے تب دین ہے، مسجد میں لیا جائے تب دین ہے، جماعت میں نکل کے لیا جائے تب دین ہے، اور اگر پہاڑوں میں نکل کر بھوکے پیاسے رہ کے کفر کے خلاف جہاد کیا جائے تب دین ہے، ہے یا نہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کی حاضری کو قبول فرمائے۔ دل کی کچھ باتیں آپ سے کرنے کی کوشش کروں گا، چونکہ جو جلسے اشتہارات کے ذریعے سجائے گئے ہوتے ہیں وہاں اور طرح کی پابندیاں ہوتی ہیں، جہاں اپنے چند دوست بیٹھے ہوں وہاں بندہ کچھ باتیں دل کی بے تکلفی سے کر سکتا ہے۔ میرے محترم دوستو، حضرت مولانا خبیب صاحب نے بات کی کہ ہمارے بزرگوں کا طریقہ اور رویہ اور عادت یہ رہی، حقیقت یہ ہے کہ آج اس خطے میں جو دین کی بہاریں ہمیں نظر آتی ہیں، توحید، سنت، شریعت، اسلام، دین، مسجد، مدرسہ، خانقاہ، علماء، دورہ حدیث، افتاح، فتویٰ، تقریر، بیان، خطابت، امامت، یہ سب ان علماء حق کا فیض اور ان کی محنتوں کا پھل میں اور آپ کھا رہے ہیں کہ جنہوں نے دین کا کام اس انداز سے کیا ہے کہ حضرت مولانا محمد علی صاحب جالندری سب کہہ دو رحمۃ اللہ تعالی علیہ دن کو ٹین لے کر، کیا جی؟ اگر تو آپ وہ جلسوں والی تقریر سننا چاہتے ہیں وہ بھی میں کر ہی سکتا ہوں، لیکن میرا دل کرتا ہے کچھ دل کی باتیں آپ سے کروں۔ ٹین لے کر حضرت مولانا غلام، حضرت مولانا محمد علی صاحب جالندری ٹین کو دونوں طرف سے رسی ڈالی ہوئی گلے میں ڈالا ہوا اور اس کو بجا رہے ہیں۔ لوگ اکٹھے ہو گئے، بچے اکٹھے ہو گئے، اپنی زبان میں کہنے لگے کہ میرا نام ہے محمد علی جالندری، میں ہاں عالم اور حضور دی ختم نبوت دا پہرا دین والا۔ سبحان اللہ، حضور دی ختم نبوت دی صدا لانا، تے اے جڑا میں ٹین بجا کے تنوں اکٹھا کیتا ہے نا،
اے میرا اعلان ہے رات اور فلاں بوڑ علی مسجد وچ میرا ختم نبوت تے بیان ہوئے گا کو سبحان اللہ دن نو تین وجہ کے جڑیاں مولا محمد علی صاحب جلندری نے دعوتاں دتیاں اج اسی او پھل کھا رہے ہیں آج دین کا کام آج تو تقریر بیان کے لیے مہمان آ رہا ہے کھانے کا انتظام کرو ساؤنڈ کا انتظام کرو اگر نہ ہو سکے تو پھر میزبان کو معذرت بھی کرنی پڑتی ہے کیوں آج ہم نے دین کا کام ہمیں ملا ہے وراثت میں ان لوگوں نے پایا تھا محنت سے شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ تعالی علی دہلی کی جامع مسجد میں بیان کر رہے ہیں اور شاہ اسماعیل شہید کا بیان ایسا ہوتا تھا رحمت اللہ تعالی علی رحمت واسعہ کہ چھ علوم بیک وقت ایک عالم پڑھا سکتا ہو اس کے علم کا کیا کہنا چھ علوم ایک طالب علم بیٹھا ہے حدیث کا ایک بیٹھا ہے فقہ کا ایک بیٹھا ہے تفسیر کا ایک بیٹھا ہے فلسفہ کا ایک بیٹھا ہے منطق کا ایک بیٹھا ہے تاریخ کا چھ طالب علم بیٹھے ہیں حدیث والے کو پڑھا کے فوراً کہتے ہیں ہاں بھائی چل تفسیر والے تیرا سبق کہاں سے ہے یہ جو پڑھاتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ چھ علوم بیک وقت پڑھانا کتنے مشکل ہیں اس کا سبق پڑھا کر آگے کہتا ہے فقہ والے تم بتاؤ تمہارا سبق کہاں سے ہے ادھر تاریخ والے کو سبق پڑھا کے فوراً کہتے ہیں اچھا چلو تم آگے بتاؤ آگے کہاں سے ہے پھر حدیث پہ آ جاتے ہیں پھر تفسیر پھر فقہ چھ علوم بیک وقت پڑھانے والا وہ عظیم عالم جب تقریر کرتے بیان کرتے تقریر اور بیان ایسا پر اثر ہوتا کہ ایک ہزار امام باڑا شاہ اسماعیل شہید کی تقریروں کی برکت سے دہلی میں مسجد بنا ہے ایک ہزار امام باڑا اور دو بھائی تھے نواب اظہر علی مظہر علی غور سے ذرا بات سننا شاہ اسماعیل شہید کا قد چھوٹا نیچے لنگی باندھتے تھے اور دبلے پتلے نواب اظہر علی اور مظہر علی دو بھائی ان کی ریاست میں شاہ صاحب کا بیان تھا گئے بیان کیا بڑے دھڑلے سے صحابہ کی عظمت شان صحابہ کی منقبت بیان کی اس وقت سارے اکٹھے ہو جاتے تھے سنیوں کے پروگرام میں کچھ اہل تشیع کے ذاکر بھی آئے ہوئے تھے اور یہ دونوں نواب بھی اہل تشیع میں سے تھے یہ مظہر علی اور اظہر علی اروائے ثلاثہ میں یہ واقعہ لکھا اور بڑی عجیب کتاب ہے حضرت تھانوی نے اس بات کو روایت کیا غور سے ذرا سننا شاہ اسماعیل شہید نے رحمت اللہ تعالی علی نے اتنے دلائل سے بات کی کہ وہ دونوں بھائی کھڑے ہو گئے تقریر میں دونوں نواب تھے ان کی ریاست تھی کہنے لگے سارے ذاکر ذرا کھڑے ہو جاؤ جتنے ذاکر ہو ہمارے آئے ہوئے مجمع میں بیٹھے ہو کھڑے ہو جاؤ کھڑا کر لیا نوابوں نے کہا آج تک تم ہمیں یہ قصے سناتے رہے کہ علی المرتضیٰ ابو بکر و عمر سے ڈر گئے تھے بات ذرا ذہن میں رکھنا یہ چھوٹے سے قد کا مولوی اسماعیل دبلا پتلا یہ آ کر ہماری ریاست میں ہماری دھجیاں اڑا رہا ہے یہ نہیں ڈر رہا علی ابو بکر سے کیسے ڈرا ہو آج اس کا جواب دو وہ سارے منہ لٹکا کے کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا ہم پھر شاہ اسماعیل کے ہاتھوں پہ کلمہ پڑھنے لگے دونوں بھائی مسلمان ہو گئے یہ اس ریاست کا واقعہ ہے شاہ صاحب کے بیانات ایسے ہوتے تھے حضرت شاہ اسماعیل شہید نے دہلی کی جامع مسجد میں بیان کیا دیر تک وہ بیان چلا عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا ایک سمندر شاہ ولی اللہ کا پوتا بیان کر رہا سبحان اللہ شاہ عبدالعزیز کا بھتیجا بیان کر رہا شاہ اسماعیل شہید جیسا عالم بیان جب کیا بیان کر کے لوگ ملے مصافہ ہوا معانقہ ہوا ملاقات ہوئی زیارت ہوئی رخصت ہو گئے شاہ صاحب جامع مسجد کی سیڑھیاں اتر رہے ہیں خادم ساتھ ہے ایک بابا جی آئے ان کی حالت بتا رہی ہے کہ بڑے دور سے سفر کر کے آئے وہ بزرگ جب سیڑھیاں چڑھنے لگے تو شاہ صاحب نے خود پہلے کہا السلام علیکم تو بزرگ کہنے لگے وہ شاہ اسماعیل کا بیان تھا وہ ہو گیا شاہ صاحب نے پوچھا آپ کہاں سے آئے اب وہ پہچانتا نہیں تھا نام سنا ہوا تھا آپ کہاں سے آئے اس نے بتایا بہت دور سے آیا ہوں دوسرا ایک لحاظ دوسرا ضلع بن جاتا تھا ایک بندہ کہ میں خوشاب سے چل کے آیا ہوں پرانے وقتوں کی بات ہے یا وہ کہ میں چکوال سے چل کے آیا ہوں کتنا دور ہوگا اس نے کہا میں اتنے دور سے بابا جی نے کہا چل کے آیا ہوں شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ نہیں بتایا کہ میں شاہ اسماعیل ہوں سیڑھیوں پہ بیٹھ گئے بابا جی بیٹھو آپ کو دین کی باتیں سناتے ہیں بیان شروع کر دیا اب دو چار باتوں کے بعد بابا سمجھ گیا کہ اے شاہ ولی اللہ دا پوتا ہے
اے زبان شاہ ولی اللہ دا پوتا ہی بول سکتا ہے، اے علم دا سمندر شاہ اسماعیل ہے. باتیں کر رہے ہیں کر رہے ہیں، اب بابا جی مزے سے سن رہے ہیں، جھوم رہے ہیں، تقریر سنا رہے ہیں. خادم نے کہا حضرت آپ نے اتنا لمبا بیان وہاں کیا، یا تو آپ دو جملوں میں بھی وہ بتا سکتے ہیں. ہوتا ہے نا بندہ کہتا ہے چلو اب میں خلاصہ بتا دیتا ہوں، اب تو یہاں آپ نچوڑ بیان کریں اور چلتے ہیں، آپ تھک گئے ہوں گے. حضرت نے فرمایا وہاں ہزاروں کا مجمع تھا، وہاں بیان لمبا کیا ہے، یہ ایک ہے، بیان اتنا ہی کروں گا، اس لیے کہ اس وقت ہزاروں کے لیے نہیں کر رہا تھا، اب بھی اس کے لیے نہیں کر رہا، اس وقت بھی ایک کے لیے تھا، اب بھی ایک کے لیے، اس وقت بھی ایک کے لیے تھا، اب بھی ایک کے لیے ہے. میرے محترم دوستو، یہ دین جو میرے اور آپ تک پہنچا نا، میں بات ذرا یہاں سے شروع کرتا ہوں، کبھی ہم وہاں سے اوپر سے کرتے ہیں، کبھی نیچے سے، دونوں پہلو ہیں نا. نیچے سے ذرا آپ کو حضور اور صحابہ تک تھوڑی دیر میں لے جاتا ہوں، لیکن بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں. میرے محترم دوستو، ہم کہہ تو بڑی آسانی سے دیتے ہیں کہ کاش میں حضور کے زمانے میں پیدا ہوتا، کہتے ہیں، یقین جانیے ہم 100 سال پہلے پیدا ہونے کے قابل بھی. انجینئر پرزہ وہیں لگاتا ہے جہاں پرزے کی جگہ ہوتی ہے. اللہ نے بھی ہمیں بھیجا ہے زرداری نواز شریف کے دور میں کہ تجھے انہ دے زمانے دے قابل ہو. محمد الرسول اللہ کے زمانے کے ابو بکر عمر تھے، میں نے ان کو اس زمانے میں بھیجا ہے. عثمان و علی تھے، امیر معاویہ تھے، حسن و حسین تھے، محمد الرسول اللہ کے زمانے کے لوگ بلال حبشی تھے، سلمان فارسی تھے، صہیب رومی تھے. میں جانتا ہوں، میرا اللہ کہتا ہے جو جس زمانے کا تھا میں نے اس کو اسی زمانے میں بھیجا ہے. ہم 100 سال پہلے آنے کے قابل بھی نہیں تھے. میں یہ واقعات چھوٹے چھوٹے اس لیے عرض کر رہا ہوں تاکہ دین کی قدر اہمیت میری اور آپ کی نظر میں ہو. حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہوری، سب کہہ دو رحمت اللہ تعالی علی. مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی علی نے اس خطے سے انگریز کو نکالنے میں جن چند اکابر کا نام اور کردار آتا ہے، ایک نام مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی علی کا بھی ہے. قبروں سے ایسے خوشبو نہیں آیا کرتی، بہت کچھ لٹانا پڑتا ہے تب جا کے قبر کی مٹی بھی گواہی رہی ہوتی ہے کہ کوئی آج اللہ کا بندہ گیا. آسمان بھی رو رہے ہوتے ہیں، زمین خوشی کر رہی ہوتی ہے کہ آج میرے اندر کوئی رب کا بندہ آیا ہے. میرے محترم دوستو، حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی علی، جن کی قبر کی مٹی سے 6 مہینے تک جنت کی خوشبو آتی رہی، جب خوشبو آئی وہ مٹی لیبریٹریوں میں چیک کرائی گئی. کراچی اس وقت پاکستان کا دارالخلافہ تھا، وہ مٹی جب کراچی پہنچی تو مرکزی لیبریٹریوں نے، وفاقی لیبریٹریوں نے ریزلٹ کیا دیا کہ یہ دنیا کی خوشبو ہے ہی نہیں، یہ خوشبو کسی اور جہان کی ہے. اور عجیب بات یہ ہے، مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی علی کی قبر کی مٹی تو لوگوں نے تھوڑی تھوڑی برکت کے لیے اپنے پاس رکھی، مٹی کم پڑ گئی، دوبارہ ٹرالی میں مٹی لائی گئی. اب حال دیکھیں کہ وہ مٹی ٹرالی میں ہے تو خوشبو نہیں ہے، ٹرالی سے نیچے اتاری جاتی ہے اس میں بھی خوشبو آ جاتی ہے. 6 مہینے تک وہ خوشبو چلتی رہی. امیر شریعت سیدت اللہ شاہ صاحب بخاری فرماتے تھے، رب کی اپنی تقسیم ہے کہ وہ سید کے بیٹے وارث شاہ سے ہیر لکھوائے اور سکھ کے بیٹے احمد علی لاہوری سے قرآن کی تفسیر لکھوائے. مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی علی، حضرت لاہوری کے بڑے عجیب واقعات ہیں، انسان ایسے نہیں بنتا. مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی علی نے جب انگریز کو یہاں سے نکالنا تھا، تحریک خلافت بنی اور اس کے صدر پنجاب کے مولانا احمد علی صاحب لاہوری کو بنایا گیا. ابھی تقسیم نہیں ہوئی تھی، پنجاب بہت بڑا تھا. اب پنجاب کے صدر کون ہے؟ مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمۃ اللہ تعالی. حضرت لاہوری نے اب تحریک خلافت کے لیے چندہ بھی کرنا ہے، فنڈ بھی کرنا ہے، تقریریں بھی کرنی ہے، بیان بھی کرنا ہے، اور اوپر حکومت کس کی ہے؟ انگریز کی. جس کے خلاف لڑنا ہے حکومت اسی کی ہے، جس کو نکالنا ہے اوپر گورنمنٹ اسی کی ہے. کام دیکھیں، مولانا احمد علی صاحب لاہوری نے بندر نچانا سیکھا. کیا سیکھا جی؟ بندر نچانا. مداری بنے، اتنا بڑا مفسر اور محدث، اتنا بڑا عالم، دین کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں. کیسے؟ اب میں سمجھوں نا کہ صرف میں تقریر ہی کروں، یہ میری غلط فہمی ہے. عالم کو کبھی کبھی جھاڑو بھی لگانا پڑتا ہے، کیا خیال ہے جی؟ بستر بھی اٹھانا پڑتا ہے، اپنا کام خود کرنا پڑتا ہے. اللہ میں توفیق عطا فرمائے، کمزوریوں کا دور ہے لیکن اللہ سے توفیق تو مانگنی چاہیے نا.
اللہ سے ہمت مانگنی چاہیے، جذبہ مانگنا چاہیے۔ مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی علی نے بندر نچانا سیکھا، مداری بن گئے، لوگوں میں مداری مشہور ہو گئے، اس گاؤں آئے، مداری لگائی، لوگ اکٹھے ہو گئے۔ اب کوئی جاسوسی نہیں کر سکتا، اس لیے کہ سارے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کون ہے، مداری ہے، کسی کو کیا پتا یہ مداری نہیں، یہ مولانا احمد علی لاہوری ہے۔ میں بلکہ کہا کرتا ہوں یہ مداری نہیں، یہ رات کو مصلے پہ کھڑا ہو کے رب کے بارگاہ کا بھکاری ہے، کسی کو کیا پتا۔ مولانا احمد علی صاحب لاہوری دن کو بندر نچاتے، مداری لگاتے۔ اب جب آپ کے صدیق آباد میں شہر کے اندر آ کے مداری لگے، لوگ سمجھے یہ مداری ہے، رات کو اس بندے نے کہاں رہنا ہے؟ پرانے وقتوں کی بات بتائیں، مسجد میں رہے گا نا۔ رات حضرت لاہوری مسجد میں جاتے اور رات وہ ملاقات ہوتی، اللہ، اس عالم سے خفیہ ملاقات کب ہوتی؟ رات کو ہوتی، اور اس کو بتاتے کہ تحریک کا اتنا کام ہو چکا ہے، اتنے چندے کی اب ضرورت ہے۔ اس عالم نے بھی بغیر کسی کو بتائے کچھ نہ کچھ چندہ اکٹھا کیا ہوتا، وہ رات کو حضرت لاہوری کے حوالے کرتا۔ حضرت لاہوری کہتے اب آپ آرام کریں، اب میرا مصلے پہ کھڑے ہونے کا وقت آ گیا۔ دن کو مداری، رات کو رب کا بھکاری۔ رات مصلے پہ، رات مسجد میں گزاری، صبح پھر اگلے گاؤں میں جا کے مداری لگائی۔ آج ہم جن کے نام لے ہوئے، ہم جتنے بھی کمزور ہیں، خدا کی قسم اس دھرتی پہ حق نے باقی رہنا ہے۔ کیوں؟ ہمارے پیچھے مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ کا یہ خلوص اور جذبہ موجود ہے، یہ قربانیاں موجود ہیں دن بھر۔ یہ تو بعد میں جب انگریز نکلا اور اس نے کچھ چیزیں جب دیکھی کہ یہ تو وہی آدمی ہے جو مداری تھا، آج ہزاروں علماء کا استاد لاہوری بن کے سامنے آ گیا ہے، مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ۔ میرے محترم دوستو، بزرگ اور بھائیو، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بزرگ وہ ہیں، حضرت لاہوری کا انتقال ہوا ہے 1962 میں۔ میں کب کی بات کر رہا ہوں؟ 1962 میں۔ یہ واقعات ان کے وفات سے 30 سال پہلے کے ہوں گے، 35 سال پہلے کے ہوں گے۔ یہ لوگ اس صدی کے، ہم اگر ان لوگوں کے ہم پلہ نہیں ہیں تو صحابہ کے کیا کہنے، اہل بیت کے کیا کہنے، میرے نبی کی جماعت کے کیا کہنے۔ میرے محترم دوستو، بزرگ اور بھائیو، آج میں آپ سے پوچھتا ہوں، صدیق آباد میں جو دین ہے، ہم پورے یقین سے کہہ سکتے ہیں الحمدللہ یہ اصلی دین ہے؟ کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے؟ آذان، نماز، روزہ، نکاح، زکات، حج، طلاق، قرآن مجید، حدیث، یہ سارے مسائل اوریجنل اور پیور ہیں الحمدللہ۔ ہم وہ نہیں ہیں کہ عیسائیوں کی طرح جن کی انجیل کئی قسموں میں بن چکی ہو، یہودیوں کی طرح جن کی تورات کئی قسموں پہ مشتمل ہو۔ وجہ کیا ہے؟ آج دین میں تبدیلی کیوں نہیں آئی؟ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں۔ وجہ ہے، آپ کا مولوی مخلص تھا، آپ کا مولوی وفادار تھا۔ اس کو تنخواہ ملی یا نہ ملی، سردی ہوئی گرمی ہوئی، اس نے دین پیور بیان کیا ہے، کہو الحمدللہ۔ میں اور آپ جتنے بیٹھے ہیں، 50 سال کے بعد ہم ہوں گے، کوئی کوئی ہوگا، 100 سال کے بعد تو پورے یقین سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا۔ نئی نسل، نئے لوگ، نیا نظام، لیکن میں کہتا ہوں علماء نے اتنی قربانی دے چھوڑی ہے، سب کوئی نیا ہوگا۔ پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں خدا کا قرآن یہی آج والا ہوگا انشاءاللہ، یہی ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ نماز لوگ قبلے کی طرف منہ کر کے پڑھیں گے، جمعہ لوگ اپنے وقت پہ ہی پڑھیں گے، جمعہ جمعے کے دن ہی پڑھا جائے گا، 200 سال کے بعد بھی، 300 سال کے بعد بھی۔ نکاح کا مسئلہ وہی ہوگا، طلاق کا مسئلہ وہی ہوگا۔ یہ پہرہ کس نے دیا ہے؟ بولو بھائی، کس نے دیا ہے؟ یہ علماء نے دیا ہے۔ میرے محترم دوستو، بزرگ اور بھائیو، آج دنیا میں انجیل 10 سے زیادہ قسموں پہ مشتمل ہے۔ یہ انجیل فلاں کی ہے، یہ انجیل فلاں کی ہے۔ عیسائیوں میں انجیل 10 سے زیادہ ہو گئی، یہودیوں میں تورات مسخ ہو کے رہ گئی، انجیل مسخ ہو کے رہ گئی، زبور کا نام و نشان مٹ گیا، قرآن باقی ہے، کہو الحمدللہ۔ ہے یا نہیں؟ یہ رب کا معجزہ ہے، اور ساتھ ساتھ یہ ذمہ داری رب نے جس مولوی کو سپرد کی ہے، اس کا اخلاص ہے، اس کی قربانی ہے۔ باتیں بہت ساری ہیں، لیکن مجھے یہ تو بتائیں، سردیوں کی سخت راتیں اور دن چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے؟
کوئی بندہ مسجد میں نماز پڑھنے آئے گھر میں پڑھے اس سے کوئی نہیں پوچھ سکتا، لیکن سردی جتنی بھی سخت ہو جائے، فجر کی آزان ہو رہی ہے صدیق آباد میں کہ نہیں ہو رہی، یہ کون دے رہا ہے؟ فجر کی نماز میں کوئی ایک نمازی مسجد میں نہ ہو، امام صاحب پھر بھی نماز پڑھائیں گے کہ نہیں پڑھائیں گے؟ گرمی جتنی سخت ہو جائے، زور کی نماز میں کوئی بندہ آئے یا نہ آئے، مولوی نے نماز پڑھانی ہے، پڑھانی ہے کہ نہیں پڑھانی؟ یہ گرمی میں کون اپنی ڈیوٹی نبھا رہا ہے، سردی میں کون اپنی ڈیوٹی نبھا رہا ہے؟ جس کی کوئی چھٹی نہیں ہے، ہے چھٹی؟ بتاؤ بھائی، ہے کوئی چھٹی؟ اگر ہے تو بتا دو. فجر کی نماز ہوئی، فجر کی نماز کے بعد آپ لوگ 7-8 بجے اپنے دفتروں کو چلے جاتے ہیں، کاروبار کے لیے دکان پہ چلے گئے، ملازمت کے لیے اپنے دفتر چلے گئے. مولوی صاحب کیا کرتے ہیں؟ فجر کے بعد بچے پڑھاتے ہیں، کہو الحمدللہ. پڑھاتے ہیں کہ نہیں پڑھاتے؟ میں ذرا ڈیوٹی بتا رہا ہوں. بچے پڑھائے، 8, 8:30, 9 بجے تک بچوں کو چھٹی ہے. میں اس عالم کی بات کر رہا ہوں جو ناظرہ پڑھاتا ہے، اس استاد کی بات کر رہا ہوں جو ناظرہ پڑھاتا ہے، اور جس نے حفظ پڑھانا ہے اس کی چھٹی 11, 11:30, 12 بجے ہوگی. بمشکل وہ بھی اپنی کمر سیدھی کرتا ہے، بلکہ کمر کیا سیدھی کرنی ہے، ادھر ان کو پڑھا کے فارغ ہوا، بچے گھر پہنچے تو اب بچوں کے والدین کوئی اپنا مسئلہ لے کے پہنچ گئے، کسی کی خوشی کا مسئلہ، تب مولوی صاحب نے سننی ہے اس کی بات، سنتا ہے یا نہیں سنتا؟ کسی کی غمی کا مسئلہ ہے تب، کسی کی ذاتی پریشانی ہے تب، کسی کا گھریلو معاملہ ہے تب، وہ آ جائے گا. اتنی دیر میں زور کی اذان ہو جائے گی. کس کی اذان ہو جائے گی؟ زور کی اذان ہوگی، زور کی نماز ہوگی. نماز کے بعد بچے بھی پڑھانے ہیں، کسی جگہ نکاح، کسی کا جنازہ، یہ کس نے کرنا ہے؟ یہ ڈیوٹی کون سر انجام دے رہا ہے؟ مولوی انجام دے رہا ہے، عالم آپ کا، امام آپ کا، استاد. زور اور عصر کے درمیان وقت ہی کتنا ہوتا ہے. پھر عصر کی اذان، عصر کی اذان ہوئی، نماز ہوئی، نماز کے بعد مولوی صاحب کہیں بےچارے زیادہ دور نہیں جا سکتے، کیوں؟ آگے کیا کھڑی ہے بھائی؟ بولو نا. جس کی روزانہ کی یہ ڈیوٹی ہے، میں کہتا ہوں، میں نہیں کہتا، میرے بڑے کہتے ہیں کہ اس بیچارے نے تو اپنی ایک قبر مرنے سے پہلے بنا دی ہے، جس میں اپنی اس نے ساری خوشیاں دفن کر دی ہیں، ساری خواہشیں دفن کر دی ہیں. یارو مجھے بتاؤ، مولوی کے رشتہ دار کوئی نہیں ہوتے، اس کے عزیز کوئی نہیں ہوتے، اس کی برادری کوئی نہیں ہوتی، اس کے رشتہ دار دوسرے ضلع میں نہیں ہو سکتے. کبھی سوچیں کہ جس کی روزانہ کی ڈیوٹی ہے وہ اپنی اور ذمہ داریاں کب نبھاتا ہوگا. مغرب پڑھاتا ہے، پھر کیا ہو جاتا ہے جی؟ بچے پڑھنے آ جاتے ہیں، کوئی بندہ کسی وقت بھی آ جائے، مولوی صاحب مسجد میں نہ ملے نا، پھر اگلے دن لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب تو چھٹیاں وہ کرن شروع ہو گئے. کہندے نے کہ نہیں کہندے جی؟ کہندے نے. اپنا کوئی ٹائم نہیں، لیکن مولوی صاحب پابند ہیں، اور ہم کہتے ہیں کوئی نہیں، ہمیں اسی پابندی میں خوشی ہے الحمدللہ. لیکن اپنا بتانا تو چاہیے نا، ہم اپنی ڈیوٹی تھوڑی سی بتا رہے ہیں، میں علماء کی ڈیوٹی بتا رہا ہوں، ناراضگی کا اظہار نہیں کر رہا، خوشی کا اظہار کر رہا ہوں کہ رب نے یہ ڈیوٹی سونپ رکھی ہے، اپنے دین کی ذمہ داری دے رکھی ہے. عشاء کی نماز پڑھا کے اب مولوی صاحب کوئی کاروبار کرنے نکل سکتے ہیں یا آرام کریں گے؟ سارے آرام کرتے ہیں، مولوی صاحب کو بھی آرام کی ضرورت ہے، گھر والے ہیں، بچے ہیں. صبح پھر فجر سے پہلے جاگنا، روزانہ مولوی صاحب کا سرکل یوں ہی چل رہا ہے. چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا؟ اور تنخواہ نئی بات کروں تو اچھا ہے، آپ کے ہاں مزدور کی تنخواہ کتنی ہے؟ سرکاری طور پہ جو کنٹیکٹ بیس پہ بھرتی ہوتے ہیں ان کی تنخواہ کتنی ہے؟ میرے خیال ہے 12,500 یا 13,000. اور 12,500-13,000 جس مولوی صاحب کو مسجد سے مل رہا ہو اس کو ہم امیر سمجھتے ہیں، اس کو ہم سمجھتے ہیں یہ موجے کر رہا ہے. 12,500-13,000 جس کو مل رہا ہو، لیکن اللہ برکت ڈال رہے ہیں، اللہ برکت دیتا رہے. میرے محترم دوستو، اگر وکیل ضروری ہے مقدمہ لڑنے کے لیے ضروری ہے یا نہیں، ڈاکٹر علاج کے لیے ضروری ہے، ڈرائیور گاڑی چلانے کے لیے ضروری ہے، انجینئر مکان کی تعمیر کا نقشہ بتانے کے لیے ضروری ہے، اگر معاشرے میں ہر ایک ضروری ہے، میں اللہ کے گھر میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، میں مولوی نہ بھی ہوتا تب بھی میرا یقین یہی تھا کہ جیسے ڈاکٹر ضروری ہے، مولوی اس سے زیادہ ضروری ہے. ہے یا نہیں؟ کیسے؟ ڈاکٹر کس کا علاج کرتا ہے؟ بیماری کا، جسم کا علاج کرتا ہے. اور مولوی صاحب کس کے لیے ہیں؟ روح کے لیے ہیں. مولانا صاحب عالم امام مفتی روح کے لیے ہے. ڈاکٹر کا علاج
جسم کے لیے وہ ڈاکٹر ضروری، ہسپتال ضروری، کہ وہاں جسم کو غذا، جسم کو دوا ملتی ہے، جسم کو توانائی اور طاقت کے نسخے ملتے ہیں، تو پھر مسجد اور مدرسہ ضروری ہے، اور اس مسجد اور مدرسے میں بیٹھا ہوا مولوی، عالم، حافظ، قاری، استاد ضروری ہے. کیوں؟ یہ کس کا علاج کر رہا ہے؟ روح کا علاج کر رہا ہے. میری کوئی بات دلیل کے بغیر ہو آپ اس کا انکار کر سکتے ہیں، لیکن میری بات سننے کے بعد، دلیل سننے کے بعد کہ اللہ نے جسم اور روح دونوں کو ملایا تو کیا بنا؟ انسان بنا. آپ اصل میں سردیوں والی تقریر سن رہے ہیں، اور سردیوں والی تقریر پتہ کیا ہوتی ہے بھائی؟ اپنے آپ نو تے کس سائڈ تو بھی سردی نہ لگے، چنگا کنج نوٹ کے، ہے نا؟ تے باقی مولوی صاحب بولی جان، چلو چادراں وچوں ہی بول لو، کوئی نہیں، خیر ہے، چادراں میں لان دا نہیں کہندا، چادر وچوں تے بندہ بول سکدا ہے. کی خیال ہے جی؟ توجہ. اللہ نے جسم اور روح دونوں کو ملایا تو کیا بنا؟ انسان. جسم اور روح دونوں کو ملایا تو انسان بنا. صرف جسم کا نام بھی انسان نہیں اور صرف روح کا نام بھی انسان نہیں ہے. جسم اور روح دونوں ملے تو حضرت انسان بنتا ہے. جسم میں روح موجود ہے. میں کرسی پہ بیٹھا ہوں، میں صوفے پہ بیٹھا ہوں، آپ سب پہ بیٹھے ہیں. اگر جسم سے روح نکل جائے تو پھر صوفہ ہوتا ہے یا پھٹا ہوتا ہے؟ بولو یار. پھر چارپائی ہوتی ہے، پھر قبر ہوتی ہے، پھر مٹی ڈالی جاتی ہے. جسم میں روح موجود ہے، جسم کو تمغے لگتے ہیں، سلامیاں ملتی ہیں، جسم پہ تاج سجتے ہیں، جسم کو عزتیں ملتی ہیں، شہرتیں ملتی ہیں، جسم کو سلامی ملتی ہے، جسم کو وقار ملتا ہے. جسم میں روح موجود ہے، جسم کے ساتھ مسافہ ہوتا ہے، معانقہ ہوتا ہے. کبھی کسی نے مردے کو بھی جا کے مسافہ کیا ہے؟ معانقہ کیا ہے؟ گلے ملاؤ. کیوں جی؟ کب ملتے ہیں؟ جب جسم میں روح موجود ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جسم اور روح دونوں کو اللہ نے بنایا، لیکن روح کو اللہ نے جسم کے اوپر رکھا ہے. روح کو اللہ نے پہلا نمبر دیا ہے، جسم کو اللہ نے دوسرا نمبر دیا ہے. جسم میں روح موجود ہے، جسم کا سارے احترام کرتے ہیں، سب ڈرتے ہیں. اور جسم سے روح نکل جائے تو اس جسم کو چیونٹیوں سے بھی بچانا پڑتا ہے کہ نہیں بچانا پڑتا؟ پھر لاش ہوتی ہے، پھر جناب ڈھانچہ ہوتا ہے. کہتے ہیں گرمی سے بچاؤ، سردی زیادہ ہے، پنکھا چلاؤ، کہیں لاش خراب نہ ہو جائے، جنازہ زیادہ دیر سے نہ کرو. روح جسم میں موجود ہے، جسم کی بھی عزتیں ہیں. تو پتہ چلا پہلا نمبر روح کا ہوا یا جسم کا؟ پہلا نمبر کس کا ہوا بھائی؟ بول لیں، پہلا نمبر کس کا ہوا؟ روح کا. ہوں ایک بندہ آوے سواری تے، گڈی تے، گھوڑے تے، کسی شے تے آوے، وہ گاڑی سے اترا، آپ نے اس کو سلام بھی نہیں کیا، وہ گھوڑے سے اترا، آپ نے سلام بھی نہیں کیا، وہ سائڈ پہ کھڑا ہو گیا، آپ اس کے گھوڑے کو باندھنا شروع کر دیتے ہیں، چارہ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں، پانی رکھنا شروع کر دیتے ہیں، اس کی گاڑی کو سائے میں کھڑا کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کی گاڑی اور سواری کی خدمت شروع کر دیتے ہیں. سوار دیکھتا کھڑا، تماشے دیکھ رہا ہے کہ ہو کیا رہا ہے. عزت میری ہونی چاہیے تھی یا سواری کی؟ کس کی ہونی چاہیے تھی؟ سوار کی یا سواری کی؟ اللہ نے روح کو بنا کے بھیجا تھا سوار، جسم کو بنا کے بھیجا تھا سواری. اور آسان کر دو، جسم کو اللہ نے کہاں سے بنایا؟ مٹی سے بنایا. اسے واسطے خوشاب دا بندہ بھی پہچانیا جاندہ ہے، چکوال دا بندہ بھی پہچانیا جاندہ ہے، لاہور دا بندہ بھی پہچانیا جاندہ ہے. کہندے نے مٹی لاہور دی ہے، مٹی خوشاب دی ہے، مٹی پہاڑی ہے، مٹی میدانی علاقے کی ہے، مٹی وفا والی ہے، مٹی بے وفائی والی ہے. اللہ نے جسم کو کہاں سے بنایا؟ مٹی سے. میں اس کو ذرا اور وسیع کر کے کہتا ہوں، جسم کو اللہ نے بنایا زمین سے. اور آسان کر کے کہتا ہوں، جسم کو اللہ نے بنایا نظر آنے والے جہان سے. جسم بنا، اس میں مٹی بھی ہے، اس میں آگ بھی ہے، اس میں پانی بھی ہے، اس میں ہوا بھی ہے. چار چیزیں ملا کر اللہ نے کس کو بنایا ہے؟ کس کو بنایا ہے؟ جسم کو. آگ کا تعلق بھی زمین سے، مٹی کا تعلق بھی زمین سے، ہوا کا تعلق بھی زمین سے، پانی کا تعلق بھی زمین سے. جسم کو اللہ نے بنایا ہے زمین، نظر آنے والے جہان سے. اور روح کو اللہ نے بنایا ہے نہ نظر آنے والے،
نہ نظر آنے والے جہان سے، جو جہان نظر آ رہا ہے اسے عالم شہادت کہتے ہیں، عالم موجود کہتے ہیں، عالم حاضر کہتے ہیں، جو نظر نہیں آ رہا اسے عالم امر کہتے ہیں، اسے عالم غیب کہتے ہیں۔ روح کو اللہ نے عالم امر سے بھیجا ہے، جسم کو اللہ نے عالم شہادت، شہادت گواہی کو کہتے ہیں نا، شہادت کسی چیز کے سامنے آنے کو کہتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، جسم کو اللہ نے کہاں سے بنایا؟ عالم، اور روح کو اللہ نے کہاں سے بنایا؟ عالم امر سے۔ اور آسان کرتا ہوں، بارش برس رہی ہو، اب بارش نظر آ رہی ہے، جو پیچھے سے حکم آیا ہے وہ نظر، جس جہان میں چیزیں نظر آتی ہیں اس کو عالم شہادت کہتے ہیں، اور جہاں سے حکم آتے ہیں اس کو عالم امر کہتے ہیں۔ جسم کا تعلق عالم شہادت سے ہے، روح کا تعلق عالم امر سے ہے۔ اب اگلی بات پہ توجہ دیجئے گا، جسم کو اللہ نے عالم شہادت سے بنایا، نظر آنے والے جہان سے بنایا، تو جسم کی ضرورتیں بھی اللہ اسی جہان سے پوری کر رہا ہے۔ جسم کا پہننا اسی جہان سے، جسم کا بچھونا اسی جہان سے، جسم کا اوڑھنا اسی جہان سے، جسم کا کھانا اسی جہان سے، جسم کا پینا اسی جہان سے، جسم بیمار ہو جائے دوا اسی جہان سے، جسم کو بھوک لگے غذا اسی دوا سے، جسم کے لیے گاڑی اسی جہان سے، جسم کے لیے پگڑی اسی جہان سے، جسم کے لیے کرسی اسی جہان سے، جسم کے لیے صف، جسم کے لیے چٹائی، جسم کے لیے دیواریں، جسم کے لیے موٹر سائیکل، جسم کے لیے گاڑیاں، جسم کے لیے کھیت، جسم کے لیے پھل، جسم کے لیے پھول، جسم کے لیے فروٹ، جسم کے لیے باغ، جسم کے لیے ندیاں، جسم کے لیے نہریں، جسم کے لیے چشمے، جسم کے لیے کنویں۔ جسم کو اللہ نے زمین سے بنایا ہے، تو جسم کی ضرورتیں بھی اللہ کہاں سے پوری کر رہا ہے؟ کیوں جی، کبھی ہوا کہ آپ بیمار ہو جائیں تو چوٹی پہ جا کے لیٹ جائیں اور کہیں میرے لیے دوا تو آسمان سے اترے گی؟ کہاں سے اترے گی؟ کبھی ہوا ایسا؟ سیانے لوگ کیا کہیں گے؟ سیانے کہیں گے جسم بیمار ہوا ہے تو اس کے لیے کہاں جاؤ؟ حکیم کے پاس، ڈاکٹر کے پاس، ہومیوپیتھک، ایلوپیتھی، کوئی علاج کی قسم ہو وہ کراؤ۔ تو پھر میں یہ عرض کروں گا کہ جسم بیمار ہوا تو دوا کہاں سے ہوئی؟ زمین سے۔ بھائی اینک ہے، کہاں سے بنی؟ شیشہ کہاں سے بنتا ہے؟ لوہا، موبائل، سم، میموری کارڈ، یہ ساری چیزیں کہاں سے ہیں؟ جگ کہاں سے؟ گلاس، کپڑا، ٹیبل، مائک، یہ سب جسم کی ضرورتیں ہیں۔ اللہ نے جسم کو جہاں سے بنایا ہے، اللہ ضرورتیں بھی وہاں سے پوری کر رہا ہے۔ اب سنیے، روح عالم امر سے آئی ہے تو روح کی غذا بھی عالم امر سے ہے، روح بیمار ہو جائے تو دوا بھی عالم امر سے ہے۔ کہاں سے ہے؟ اور وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کا قرآن ہے، وہ میرے نبی کی سنت ہے، وہ شریعت ہے، وہ دین ہے، وہ اسلام ہے، وہ حضور کی ختم نبوت ہے، وہ میرا اور آپ کا ایمان ہے، میرے اور آپ کے عقائد ہیں، میرے اور آپ کے اعمال ہیں۔ یہ سب کس کی غذا ہے؟ روح کی غذا ہے۔ یہ سب کس کی دوا ہے؟ روح کی دوا ہے۔ جسم، اب سنیے جو بات میں نے شروع کی تھی، جسم بیمار ہو تو علاج کون کرتا ہے؟ ڈاکٹر۔ جسم کو بھوک لگے، سبزی، پھل، فروٹ کہاں سے آئے گا؟ سبزی منڈی سے، غلہ منڈی سے۔ تو پھر روحوں کو جب بھوک لگتی ہے تو روحوں کو دوا مسجد سے ملتی ہے۔ روحیں بیمار ہو جائیں ان کا علاج اور ان کے لیے دوا خانقاہ مہیا کرتی ہے۔ روحوں کے لیے روزانہ دوا دینے والے کا نام مولوی ہے، روحوں کے لیے روزانہ غذا اور دوا کا انتظام کرنے والے کا نام عالم ہے، قاری ہے، حافظ ہے، استاد ہے، یہ روحوں کا معالج ہے۔ میرے محترم دوستو، یہ اس جہان کا نمائندہ ہے جو جہان مجھے اور آپ کو نظر ہی نہیں آ رہا، یہ اس جہان کا ترجمان ہے جو مجھے اور آپ کو نظر ہی نہیں آ رہا۔ اس لیے ہم نے جسم کو بھی سمجھنا ہے اور روح کو بھی سمجھنا ہے۔ ہوتا کیا ہے، آج جسم بیمار ہو جائے، جسم کو تھوڑی سی تکلیف پہنچے، ہم علاج کے لیے دنیا کا کوئی ڈاکٹر چھوڑتے ہیں؟ نہیں چھوڑتے۔ کبھی یہ بھی سوچا کہ روحوں کی بھی کوئی غذا ہے، روحیں بھی بھوکھی ہیں، روحیں بھی پیاسی ہیں، روحیں بھی بیمار ہو چکی؟ کبھی یہ بھی سوچا؟ اگر یہ سوچنے کی توفیق مل جائے، میرے محترم دوستو، آج وہ شخص ولی ہے، وہ اللہ کا پہنچا ہوا بندہ ہے، خدا کا برگزیدہ بندہ ہے۔ یہی راز
اولیاء کو ملتا ہے، یہی راز اللہ کے نیک بندوں کو ملتا ہے، یہی راز ان کو ملتا ہے۔ دیکھو ما عندکم ينفد وما عند اللہ باق، اللہ قرآن میں کیا کہتے ہیں، جو تمہارے پاس ہے وہ فنا ہونے والا ہے، جو میرے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ میری اور آپ کی خوشیاں بھی ہمیشہ رہنے والی نہیں، میرے اور آپ کے غم بھی ہمیشہ رہنے والے نہیں۔ ہاں خوشیوں میں حد میں رہیں گے اور غم میں حد میں رہیں گے، اس کو کہتے ہیں صبر۔ اللہ کہتے ہیں صبر کے بعد جو پھل میرے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ وہ اس کا مطلب کیا ہوا، وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ اللہ کہتے ہیں جو تیرے پاس ہے وہ باقی رہنے والا نہیں، میرے بندے تیرے اوپر خوشی آئے تو وہ بھی باقی رہنے والی نہیں، تیرے اوپر غم آئے تو وہ بھی باقی رہنے والے نہیں۔ ہاں خوشیوں میں جو تو مجھے یاد رکھتا ہے وہ باقی رہنے والا عمل ہے، غموں میں جو تو مجھے یاد رکھتا ہے وہ باقی رہنے والا عمل ہے، اور اس کا جو بدلہ میں دوں گا وہ فنا ہونے والا ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ میرے محترم دوستو، بزرگ اور بھائیو، آج یہ چھوٹا سا درس کا پروگرام ہوا، آپ حضرات سے ملاقات ہوئی، اللہ تعالیٰ ہمیشہ یوں ہی دین کی نسبت سے مجھے اور آپ کو ملاتا رہے۔ آج ہم دنیا کے ہو کر رہ گئے، کافر ہم سے کیا توقع رکھتا ہے؟ میں رات پڑھ رہا تھا، ایک کافر نے اسلام لانے سے پہلے ایک مسلمان عالم کو کہا، حضرت میں مسلمان ہو رہا ہوں، آج سے پہلے آپ مجھے کافر کہتے تھے۔ مولانا نے کہا ہاں کافر کہتا تھا۔ کہنے لگا حضرت ہمیں کافر کیوں کہا جاتا ہے، نہیں کہنا چاہیے، ہم کافر تو نہیں ہیں۔ تو مولانا نے پوچھا کیوں نہیں، توجہ سے سننا ذرا بات۔ تو وہ کہنے لگا کافر کا معنی تو ہے انکار کرنے والا، کافر کا معنی کیا ہے؟ ہمیں بتائی کب ہے مسلمانوں نے کہ جب ہم نے انکار کیا ہو۔ میری بات دلوں پہ لکھ لیجئے، آج دنیا کا ایک ایک کافر اللہ سے شکوہ کر سکتا ہے، جب وہ جہنم کی آگ میں جل رہا ہوگا وہ کہہ سکتا ہے اللہ مجھے مسلمان نے بتائی کب ہے کہ محمد الرسول اللہ یہ ہے، مجھے مسلمان نے اپنے عمل سے دکھائی کب ہے کہ ان کا نبی اتنی شان والا تھا، اللہ میں مان لیتا لیکن اس نے بھی تو پیش نہیں کیا ہے۔ اتنے دنیا سے کافر جا رہے ہیں، ہم انہیں کافر تو کہہ دیتے ہیں لیکن کبھی سوچا ہے کہ کافر کا معنی کیا ہے؟ انکار کر۔ آپ کسی کو پیش کریں وہ انکار کرے، پھر آپ اسے کہیں کہ یہ کافر ہے، کیا ہے؟ ہم پیش بھی تو نہیں کر رہے، اگرچہ وہ بھی اپنے طور پہ مجرم ہیں، ان کو بھی تو تلاش کرنی چاہیے، لیکن میں اپنی ذمہ داری بتا رہا ہوں، ہم بھی تو پیش نہیں کر رہے۔ جو میرے اور آپ کے بڑے تھے جن کا نام صحابہ کرام ہے، کہو سبحان اللہ، لڑنے کے لیے جاتے، تلواریں نیام میں ہیں، قومیں اور قبیلے دیکھ کر اسلام قبول کر لیتے۔ ہم سے نہ لڑو، ہم تم سے نہیں لڑنا چاہتے، تم جیسے لوگ لڑنے کے قابل نہیں ہوتے، تم جیسے لوگ تو محبت کے قابل ہوتے ہیں، تم کیوں تلواریں نکال رہے ہو، ہمیں اپنا غلام بنا لو، تم چلتے پھرتے رب کے فرشتے نظر آتے ہو۔ میرے محترم دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، ایک نہیں کئی مثالیں موجود ہیں۔ آج میری اور آپ کی زبان پہ تو حضور کی سیرت ہے، لیکن مجھے اور آپ کو دیکھنا ہے کہ عمل میں میرے اور آپ کے نبی کی سنت اور آپ کی سیرت پہ جذبہ موجود ہے یا نہیں۔ حضور کی سیرت صرف سنانے کی نہیں ہے بلکہ اپنانے کی چیز ہے۔ آج ہم درود پاک پہ لڑتے ہیں، لڑتے ہیں کہ نہیں لڑتے؟ پتہ نہیں آپ کیا لڑائی نہ ہو، لیکن گاؤں گاؤں میں لڑائی ہے، یہ درود پڑھو اور یہ نہ پڑھو، زندگیاں لڑتے ہوئے گزر جاتی ہیں، شاید پوری پوری زندگی میں کبھی ایک بار بھی حضور کا سچا امتی ہو کر بغیر کسی کو نیچا دکھائے حضور پر کبھی محبت میں بہت کم لوگوں نے درود پڑھا ہوگا۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا، ورنہ لڑنے کے لیے جھگڑنے کے لیے میں کہتا ہوں جو بھی پڑھو، جو بھی پڑھو، اس کا مطلب یہ نہیں کہ عقیدے خراب کرو، جو بھی پڑھو، یہاں سے پڑھو فرشتے پہنچاتے ہیں، وہاں جا کے پڑھو۔ ایک بندہ کہنے لگا جی یہ کیا مطلب، میں نے کہا اس کا مطلب بڑا آسان ہے، موبائل نے سمجھانا آسان کر دیا، موبائل پہ ملاقات ہوتی ہے، ملاقات ہوتی ہے، پھر بھی بھائی شفیق صاحب سے موبائل پہ رابطہ تھا، ان سے موبائل پہ رابطہ تھا، مولانا سے موبائل پہ رابطہ تھا، لیکن تقریر کے لیے مجھے آنا پڑا یا موبائل پہ رابطہ کافی تھا؟ آنا پڑا ہے۔ آپ کا بھائی فوج میں ہو، پولیس میں ہو، ملازمت کر رہا ہو، موبائل پہ وہ روزانہ بات کرتا ہے، پھر بھی چھٹی ہوتی ہے تو گھر
آتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ کچھ ملاقات ادھوری ہوتی ہے, کچھ ملاقات پوری ہوتی ہے. ملاقات موبائل کی ہو ادھوری ہے, ٹیلی فون کی ہو ادھوری ہے, خط کی ہو ادھوری ہے, اور آمنے سامنے کی ہو تو پوری ہے. امتی درود پڑھے صدیق آباد سے, امتی درود پڑھے کھرڈی سے, امتی کہتا ہے میرے اللہ یہ درود تیرے حوالے. کس کے حوالے درود؟ کس کے حوالے؟ لڑنے کی بات تو ہے ہی نہیں, میں تو بڑی محبت کی بات کر رہا ہوں. درود کس کے حوالے؟ اور سنیے, درود ایسے نہیں جاتا میرے نبی کے روزے پہ, اللہ کی طرف سے ایک رحمت کا ڈبہ اترتا ہے, ڈبہ پیکنگ کا, سبحان اللہ, رحمت کا ڈبہ اترتا ہے. اس میں ایک تحفہ فرشتوں کا پہلے سجا ہوتا ہے. امتی کے درود کو بھی اس ڈبے میں سجا کر میرا رب فرشتوں کے ذریعے میرے نبی تک پہنچاتا ہے. اس لیے کہ اللہ بھی بھیجتا ہے, فرشتے بھی دعائیں مانگتے ہیں, امتی بھی پڑھتا ہے. تو جب تینوں باتیں آئیں گی تو میں نے اس کو اپنے انداز میں یوں کہا ہے کہ درود ایسے نہیں جاتا بلکہ کیسے جاتا ہے؟ اللہ کی رحمت کا ڈبہ, اس ڈبے میں فرشتوں کا تحفہ, امتی کا درود و سلام رب فرشتوں کے حوالے کرتا ہے. اور وہ کہاں جاتا ہے؟ وہ کہاں جاتا ہے؟ یہاں سے پڑھو تو فرشتے پہنچاتے ہیں, وہاں جا کے پڑھو تو خود سنتے ہیں. ایک بندہ کہنے لگا یہ بات کیسے سمجھ آئے گی؟ میں نے کہا خط کے آخر میں کیا لکھتے ہیں کہ میں اگلے ہفتے گھر آؤں گا, موبائل میں بات کرتے ہو کہتے ہیں میں کل گھر آؤں گا, پرسوں گھر آؤں گا. اس کا مطلب ہے کہ جو دور کی ملاقات ہے وہ ادھوری ہے, جس ملاقات میں واسطہ ہو وہ ادھوری ہے, جس ملاقات میں واسطہ کوئی نہ ہو وہ پوری ہے. یہاں سے درود پڑا, فرشتوں نے پہنچایا, درمیان میں فرشتوں کا واسطہ آیا, یہ ملاقات ادھوری ہے. مدینے جا کر درود پڑا, کوئی واسطہ نہیں, میرے نبی خود سنتے بھی ہیں, جواب دیتے بھی ہیں, یہ ملاقات پوری ہے. جن کو سمجھ آئی ہے وہ کہو سبحان اللہ. یہاں کی ملاقات کیا ہے؟ اب ایک بندہ کہے یہاں سے بھی پوری وہاں بھی پوری, ایک کہے نہ اتھو ہندی ہے نہ اتھے ہندی ہے, انہوں کو تو مدینے کی لین جاننا, ایک کہے یہاں بھی ہو جاتی ہے, اس کو کو تو بھی ادھر ہی رہے, مدینے جانا جانا تو اس کا بنتا ہے جو کہے یہاں ادھوری ہے اور وہاں پوری ہے, جو یہاں کہے یہاں ادھوری ہے اور وہاں. اس لیے کہ حج تو سارا مکے میں ہو جاتا ہے, عمرہ بھی سارا مکے میں ہو جاتا, بندہ مدینے کیوں جاتا ہے؟ کبھی سوچا ہے آپ نے کیوں جی مدینے حج کرنے جاتا ہے؟ حج سارا مکے میں, عمرہ سارا مکے میں, مدینے تو جاتے ہی ملاقات پوری کرنے کے لیے. کہو سبحان اللہ. جن کو سمجھ آئی ہے وہ کہہ دو. میرے ایک استاد تھے اللہ, حضرت مولانا عبد المجید صاحب لدھیانوی نور اللہ مرکزہ, جن سے ہم نے بخاری, ترمذی, مشکات شریف, حدیث کی تین بڑی معتبر کتابیں پڑھی. استاد جی حضور کے ایسے عاشق اور ایسے دیوانے, سبحان اللہ سبحان اللہ. کئی دفعہ علماء نے دیکھا کہ استاد جی پڑھا کر چلے جاتے ہیں اور پھر اپنے کمرے میں کسی اور کو نہیں جانے دیتے, بیٹھ جاتے ہیں. تو ایک دفعہ ہمارے ایک استاد تھے, وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ استاد جی کے پاس سے کمرے میں سے چھوٹے چھوٹے بکری کے بچے نکل رہے ہیں. پھر مجھے پتا چلا کہ کوئی اور مخلوق بھی ہمارے سوا پڑھنے آتی ہے. ایسے وہ عظیم انسان تھے. 50 سال انہوں نے میرے نبی کی حدیث پڑھائی ہے, 50 سال, اور دنیا سے رخصت ہوئے, ہلکی پھلکی موت, ایک ایک وصیت لکھی ہوئی, کوئی بوجھ کسی کا, ایک روپے کا لے کر بھی دنیا سے نہیں گئے ہیں. ایسے عظیم انسان. تو ساجی حضرت مولانا عبد المجید صاحب لدھیانوی فرماتے تھے, علماء جانتے ہیں کہ وہ کتنے عظیم انسان اور اس صدی کے محدث تھے. کہتے ہیں میں حج کے لیے گیا, مکہ المکرمہ سے میں نکل کے بس کی طرف جا رہا تھا, مدینہ جانا تھا. تو مجھے ایک آدمی ملا, ملتان کا تاجر تھا, دکاندار تھا, جانتا تھا, پہچانتا تھا. اس نے کہا حضرت آپ؟ میں نے کہا جی. میں کہتا ہے اب کہاں جا رہے ہیں, کیا ارادہ ہے؟ تو میں نے کہا میں اب بس مکے کے دن میرے پورے ہو گئے, اب کہاں جا رہا ہوں؟ بولو بھائی مدینے. اللہ سب کو لے جائے, بول لو. حضور پر درود پڑھنے کا ایک نقد تحفہ یہ ہے, جو بندہ یہاں محبت سے درود پڑھے, محبت سے پڑھے, لڑنے کے لیے نہیں, ایک نہ ایک دن اللہ اس کو مدینے ضرور پہنچاتے ہیں. اور ایک اور نقد تحفہ یہ ہے, محبت سے درود پڑھنا آپ روزانہ شروع کر دو, انشاءاللہ اس کا میٹھا پھل میرے نبی کی خواب میں زیارت کا بھی مل جائے گا انشاءاللہ. تو ساجی کہتے ہیں میں مکہ سے نکلا مدینہ جانے کے لیے, تو وہ تاجر مجھے ملا, کہتا ہے حضرت اب کہاں جا رہے ہیں؟ میں نے کہا اب مکے کے دن پورے ہو گئے اور میں مدینے جا رہا ہوں. مجھے کہتا ہے حضرت مدینے کیا لینے جانا ہے؟ مدینے ہائے, ایسے بھی ہے نا کچھ, مدینے کیا لینے جانا ہے, ادھر ہی رہیں, حج مکے میں, عمرہ مکے میں, نمازوں کا ثواب زیادہ کہاں پہ ہے؟ سنیے ذرا ہمارا عقیدہ, میرے اکابر کا عقیدہ, میرے اکابر کا عشق رسالت.
ثواب زیادہ نمازوں کا مکے میں ہے، ایک نماز مسجد حرام میں بیت اللہ میں پڑھو جماعت کے ساتھ، ایک لاکھ نماز کا ثواب ملتا ہے، اور مدینہ میں مسجد نبوی میں ایک نماز جماعت سے پڑھو تو ایک روایت کے مطابق 50,000 نماز کا ثواب ملتا ہے۔ اب وہ کہنے لگا حضرت ادھر ہی رہیں وہاں ثواب کم ہو جائے گا۔ استاد جی نے بڑی عجیب بات کہی، استاد جی کی زندگی میں میں تقریر کرتے ہوئے یہ سناتا تھا، استاد جی مسکراتے تھے، میں نے کہا استاد جی کا تو اپنا انداز ہے، تو ہم ذرا خطیبانہ جملوں میں اس کو یوں کہتے ہیں کہ استاد جی نے اس کو یوں کہا ہوگا۔ استاد جی کہنے لگے واقعی اگر آپ ہوتے تو میں یوں ہی کہتا۔ تو استاد جی فرماتے میں نے اس کو کہا بھائی تو ہے تاجر اور میں ہوں مولوی، میں نے اس کو یوں کہا۔ توجہ، استاد جی بیٹھے تھے کیروڑ پکا میں تقریر کر رہا تھا، ان کی دعائیں محبتیں، میں نے کہا استاد جی آپ نے گویا کہ یوں کہا ہوگا اس کو کہ تیرا ذوق ہے تاجرانہ میرا ذوق ہے عاشقانہ، تیرا ذوق ہے تاجرانہ میرا ذوق ہے عاشقانہ۔ تو مدینے جانے میں بھی جمع تفریق دیکھتا ہے، ضرب تقسیم دیکھتا ہے، نفع نقصان کو دیکھتا ہے کہ یہاں ثواب زیادہ ہے اور وہاں کم ہے۔ استاد جی نے پھر اس کو بتایا سن میں مکے آیا تھا رب کو ملنے، وہ تو مجھے پاکستان میں بھی مل جاتا ہے، وہ کھاتے پیتے اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے ہر حالت میں مجھے پاکستان میں بھی مل جاتا ہے، میں جس محمد کو مدینے ملنے جا رہا ہوں وہ صرف مدینے میں ملتا ہے۔ امتی مدینے کیوں جاتا ہے؟ حضور کو ملنے جاتا ہے، حضور کو صلاۃ و سلام اپنا سنانے جاتا ہے، اس کو میں یوں کہتا ہوں ملاقات پوری کرنے جاتا ہے، یہاں سے جو ادھوری ہوتی رہی نا وہ وہاں پوری کرنے جاتا ہے۔ مدینے کے دیوار و در جاگتے ہیں، زمین جاگتی ہے، شجر جاگتے ہیں، دو عالم کی آنکھوں میں نیند آ گئی ہے، دو عالم کے رہبر مگر جاگتے ہیں، ابھی تک ہے پہرے کی حالت میں دونوں، ابھی اب کے ہم سفر جاگتے ہیں، کئی کروٹیں لی ہیں دنیا نے لیکن جنہیں جاگنا تھا وہ گھر جاگتے ہیں۔ میرا عقیدہ، علماء دیوبند کا عقیدہ، لوگوں اگر مکے کی گلیوں چوکوں چوراہوں بازاروں اور روڈوں پہ ہو، مکے کے ساراؤں میں ہو، آندھی آئے ہوا چلے طوفان آئے، مکے کی ریت مٹی خاک اڑ کے چہرے پہ آنے لگے، بندہ چہرے پہ کپڑا رکھتا ہے اور سبحان اللہ یہ میرا رومال بھی مکے سے ہے، کہو سبحان اللہ۔ میں نے اٹھایا تو مجھے یاد آیا کہ اللہ نے عمرے کے سفر میں والد صاحب کی خدمت میں جانے کا موقع ملا تو یہ آخری دن مکہ المکرمہ سے میں نے لیا، اور رنگ اس کا کیا ہے؟ سبز رنگ، گنبد خضرا والا لیا مکے سے ہے، کہو سبحان اللہ۔ چلو آپ کو یہ بھی پتا چل گیا ہوگا یہ مولوی صاحب نے ساوا کپڑا کیوں رکھا ہے، ہے نا؟ ذہنوں میں جاتی ہے نا بات تو پھر اللہ وہ کلوا بھی دیتا ہے۔ توجہ ہے، مکے کی گلیوں بازاروں چوکوں چوراہوں میں ہو، آندھی آ جائے، ہوا آئے، طوفان آئے، علماء دیوبند کا عقیدہ سننا ذرا، تو ریت چہرے پہ آ رہی ہو بندہ کپڑا رکھے گا، رومال رکھے گا، ہاتھ رکھے گا کہ چہرے پہ مٹی نہ آئے، چہرے پہ خاک نہ آئے۔ لیکن ہمارا عقیدہ سنیے، اگر مدینے کی گلیوں میں ہو، مدینے کے چوکوں میں ہو، مدینے کے بازاروں میں ہو، مدینے کے ساراؤں اور روڈوں پہ ہو، آندھی آ جائے، ہوا چلے، طوفان آئے، مدینے کی ریت مٹی خاک گرد و غبار اڑ کے چہرے پہ آنے لگے، علماء دیوبند یہ کہتے ہیں چہرے پہ کپڑا ہاتھ رومال نہ رکھنا، مدینے کی مٹی کے چہرے پہ آنے دو، رب نے مدینے کی مٹی میں بھی شفا رکھی ہے۔ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ تعالی علیہ بانی دارالعلوم دیوبند مدینہ طیبہ گئے، مدینہ طیبہ مکہ سے چل کر ابھی مدینہ سے دور ہیں، جوں گنبد خضرا نظر آیا حضرت مولانا قاسم نانوتوی نے پاؤں سے جوتے ہی اتار لیے، ہائے ہائے، فرمایا اب جوتے اتارنا میرے اوپر لازم ہو گیا، اس لیے کہ اب مدینہ کی حدود نظر آ گئی ہے، میں نے جوتا پاؤں میں ڈالا ہوا ہو، ہو سکتا ہے کسی ایسی جگہ پہ قدم آئے جہاں آمنہ کا لال بھی چلا ہو، تو میرا پاؤں والا جوتا حضور کے اس جوتے کی جگہ پہ نہ آئے، میں اس سے بھی بچنا چاہتا ہوں۔ ساتھیوں نے کہا حضرت پاؤں زخمی ہو جائیں گے، فرمایا زخم ٹھیک ہو جائیں گے لیکن میرے نبی کا دل تو نہیں دکھے گا نا۔ میرے محترم دوستو، ایک آدمی آیا سبز رنگ کا جوتا لے کر، جیسے ملتان کیروڑ پکا کی طرف میں پڑھتا رہا تو وہاں سرخ رنگ کا چمڑے والا جوتا بڑے بڑے نواب پہنتے ہیں، زمیندار پہنتے ہیں، ہندوستان میں لوگ سبز رنگ کا جوتا، سبز چمڑے والا پہنتے۔ حضرت مولانا قاسم نانوتوی صاحب کے پاس ہدیے میں جوتا آیا اور اس کا رنگ کیا ہے؟ ہائے ہائے، حضرت نانوتوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا یہ پاؤں کے لیے نہیں ہے، یہ تو جوتا سر پہ رکھنے کے لیے تاج بن کے آیا ہے، سبحان اللہ۔ حضرت مولانا
سید تعالی شاہ صاحب بخاری قصور میں گئے، قصور میں ایک سید تھا نابینا، مجھے ان کے خاندان والوں سے ملنے کا موقع ملتا رہتا ہے، انہوں نے بات سنائی کہ وہ نابینا تھا، اس نے ایک جوتا بنایا جس کو وضو کے لیے استعمال کرتے تھے، وہ جوتا حضور کے نالین سے ملتا جلتا تھا۔ شاہ جی نے جو جوتا ڈالنے کی وہ کوشش کی تو نظر میں حضور کے نالین آ گئے۔ سبحان اللہ، یہ عشق کے بغیر ہو سکتا ہے؟ یہ کام محبت کے بغیر ہو سکتے ہیں؟ شاہ جی نے منت کر کے، وہ عطاءاللہ شاہ بخاری جس نے کبھی کسی سے کچھ مانگا نہیں ہے، کرائے کے مکان سے جنازہ اٹھا ہے، منت کر کے کہا کہ یہ جوتا مجھے دے دو، انہوں نے کہا جی ہمارا نابینا بھائی ہے، اس نے بنایا وضو کے لیے، حضرت آپ کو نیا بنوا دیتے ہیں؟ فرمایا نہیں، نئے کا نہیں پتا، یہ میرے نبی کے نالین سے ملتا جلتا ہے، یہی میں لے کے جاؤں گا۔ شاہ جی نے پھر اس کو زندگی بھر سنبھال کر رکھا۔ میرے محترم دوستو، درود کہاں جاتا ہے؟ بول لینا ذرا، بات مکمل کرنی ہے۔ درود کہاں جاتا ہے؟ میرے نبی کے روزے پہ، میرے نبی کے جسم اقدس پہ۔ اور یہ بھی یاد رکھیے، علماء دیوبند کا عقیدہ ہے حضور کے جسم کے ساتھ جو مٹی لگ رہی ہے، جو مٹی لگ رہی ہے، جو زمین کا حصہ لگ رہا ہے، وہ جنت سے بھی اعلیٰ ہے، کعبے سے بھی اعلیٰ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کعبے میں رہتا نہیں ہے، اللہ تو ہر جگہ موجود ہے، اور میرے نبی کا جسم خاص اس مٹی کو چکے لگ رہا ہے، اس کی فضیلت جنت اور جنت کی نعمتوں سے بھی اعلیٰ ہے، کعبے سے بھی اعلیٰ ہے۔ کیوں؟ کعبہ بھی اللہ کی مخلوق، اور حضور بھی اللہ کی مخلوق، اور آپ ساری مخلوقات کے سردار۔ کعبے پہ اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں، جنت پہ اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں، مسجدوں مدرسوں پہ اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں، لیکن ہمارا عقیدہ ہے پوری دنیا میں اللہ کی رحمتیں جتنی اتر رہی ہیں، ان ساری رحمتوں سے زیادہ محمد مصطفیٰ پہ اتر رہی ہے۔ تو پھر فضیلت ہوئی ہے نا بھائی، سب سے زیادہ رحمتیں کہاں اتر رہی ہیں؟ حضور کے جسم اقدس پہ۔ تو پھر جو مٹی ساتھ ملی ہے، اس کی فضیلت کعبے سے زیادہ ہوئی یا نہ ہوئی؟ کعبہ اللہ کی مخلوق ہے، مسجد اللہ کی مخلوق ہے، تو مخلوقات کا سردار میرا نبی بن کے آیا، ساری مخلوقات کا امام میرا نبی بن کے آیا۔ صرف نبیوں کا نہیں، شجر کا بھی، حجر کا بھی، بر کا بھی، بحر کا بھی، لوح کا بھی، قلم کا بھی، عرش کرسی کا امام اور سردار میرا نبی بن کے آیا ہے، جنت اور جنت کی نعمتوں کا امام اور سردار میرا نبی بن کے آیا ہے۔ آپ دیکھتے نہیں اللہ نے قرآن میں اپنے آپ کو کیا کہا؟ الحمدللہ رب العالمین، اور اپنے محبوب کی بات آئی تو فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ میں اس کا دیہاتی انداز میں یوں ترجمہ کیا کرتا ہوں، میرے رب نے یوں کہا، میرے محبوب میں آسمانوں کا رب ہوں، تو آسمانوں کا نبی ہے، میں زمینوں کا رب ہوں، تو زمینوں کا نبی، میں شجر و حجر کا رب، تو شجر و حجر کا نبی، میرا اللہ انسانوں کا رب ہے، حضور انسانوں کے نبی، میرا اللہ جنوں کا رب ہے، حضور جنوں کے نبی، میرا اللہ فرشتوں کا رب ہے، حضور فرشتوں کے نبی، میرا اللہ نبیوں کا رب ہے، حضور نبیوں کے بھی نبی ہیں۔ وما ارسلناک الا رحمتا للمکہ نہیں کہا، رحمتا للمدینہ نہیں کہا، رحمتا للدنیا، رحمتا للآخرہ، رحمتا للطائف، رحمتا للعرب، رحمتا للعجم نہیں کہا۔ میرے محبوب آپ صرف مدینے کے لیے رحمت ہیں؟ نہیں نہیں نہیں، جہاں جہاں تک میری خدائی ہے، وہاں وہاں تک تیری مصطفیٰ ہے، ہے یا نہیں؟ دوستو مجھے یہ بتاؤ، ہائے ہائے ہائے، اتنے بڑے نبی کے، اتنے بڑے امام کائنات کے ہم امتی، ہم کن مایوسیوں میں پڑے ہوئے ہیں، کن کاموں میں پڑے ہوئے ہیں؟ اپنی پہچان تو ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ وہ بندہ اپنا مقام کھو بیٹھتا ہے جس کو اپنی پہچان ہی نہیں رہتی، جس کو پتا ہو نا میں عالم ہوں، یار مجھے اپنے مرتبے کا لحاظ رکھنا ہے، میں ڈاکٹر ہوں مجھے اپنے مرتبے کا لحاظ رکھنا ہے، میں ٹیچر ہوں مجھے اپنے مرتبے کا لحاظ رکھنا ہے، میں ڈرائیور ہوں مجھے اپنے مرتبے کا لحاظ رکھنا ہے، میں مرد ہوں مجھے اپنی ذمہ داریوں کو دیکھنا ہے، میں عورت ہوں مجھے اپنی ذمہ داریوں کو دیکھنا ہے۔ میں کہتا ہوں ہم سب کو یہ سوچنا ہے، ہم محمد الرسول اللہ کے امتی ہیں، حضور کے سپاہی اور حضور کے دین کے داعی ہیں، ہمیں اپنے آپ کو پہچاننا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جی اللہ میں پہچان نصیب فرمائے۔ درود کہاں جاتا ہے؟ اچھا وہاں جا کے رک جاتا ہے یا پلٹ کے آتا ہے؟ یہ بات شاید نہیں ہو، کیوں جی؟ وہاں جا کے رک جاتا ہے یا کوئی چیز ادھر بھی آتی ہے؟ جنہاں دا عقیدہ ہے وہ بولو، ہائے ہائے ادھر آ رہا ہے، جیسے یہ ہوا چل رہی ہے نا مدینے سے، یوں روحانی ہوائیں آ رہی ہیں، روحانی برکتیں آ رہی ہیں۔ علماء نے لکھا ہے
کہ جو حدیث پڑھا رہا ہو حدیث پڑھ رہا ہو دل کی نظر رکھنے والوں کو نظر آ جاتا ہے، ظاہر کی نظر نہیں روح کی نظر رکھنے والوں کو نظر آ جاتا ہے کہ اس کی تاریں گنبد خضرہ سے جڑی ہوئی ہے۔ یار آج کوئی سمجھنا مشکل ہو گیا، موبائل کی تار ہوتی ہے، وائرلیس ہیڈ کی تار، ریموٹ کنٹرول بغیر تار کے کام کر سکتا ہے؟ خدا کی قسم، خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں ہماری تاریں نظر آئے نہ آئے ہمارے کنیکشن مکے اور مدینے سے جڑے ہوئے ہیں۔ جڑے ہوئے ہیں کہ نہیں جڑے ہوئے؟ آپ میری اتنی بات سن رہے ہیں، اس میں کوئی دنیاوی فائدہ ہے؟ دینی فائدہ ہے، اور وہی کرنٹ تازہ ہو رہا ہے، وہی کنیکشن لگا ہوا ہے۔ وہ کنیکشن لگا ہوا ہونا، اب پنکھے ہیں، سردیوں میں آپ پنکھے نہیں چلاتے لیکن کنیکشن تو جڑا ہوا ہے، کنیکشن جڑا ہوا ہے، یا سردیوں میں کنیکشن بھی کاٹ دیتے ہیں؟ شاید صدیق آباد والے کاٹ دیتے ہوں، ہمارے یہاں نہیں کاٹتے، پنکھے پہ کپڑا چڑھا دیتے ہیں، کاغذ چڑھا دیتے ہیں لیکن کنیکشن باقی رہتا ہے۔ اچھا سردیاں چاہیے کوئی بچہ بٹن دبا دے ہوئے تھے پکھا چل پوندا ہے؟ میں کہتا ہوں ہمارے کنیکشن جڑے ہوئے ہیں، بٹن دبتا ہے، جب دبتا ہے تو کوئی غازی علم الدین شہید بن جاتا ہے، بٹن دبتا ہے تو ممتاز قادری بن جاتا ہے، بٹن دبتا ہے اللہ ایک گناہگار کو، ایک کالج کے اسٹوڈنٹ کو طارق جمیل بنا دیتا ہے۔ بٹن کنیکشن جڑا ہونا ضروری ہے۔ ہمارے کنیکشن جڑے ہوئے ہیں کہ نہیں جڑے ہوئے؟ او بھائی اتنے کوئی یہ جاتا نہیں بیٹھا جاتا کنیکشن ہی کٹیا ہوئے، کنیکشن جڑا ہوا ہے کہ نہیں جڑا ہوا؟ یہ جو پیدا ہوتے ہی ایک کان میں اذان اور دوسرے میں تکبیر کہی جاتی ہے، یہ اصل میں کنیکشن سیٹ کیا جا رہا ہوتا ہے مکے اور مدینے سے۔ کنیکشن جڑا ہوا میرا اور آپ کا مکے اور مدینے سے ہے، الحمدللہ ہے۔ تو پھر سنیے، جس کا کنیکشن جڑا ہوا ہے نا، کنیکشن کرنٹ آندا جاندا ہے کہ نہیں آندا؟ بولو نا یار، آتا جاتا ہے کہ نہیں آتا؟ بندہ کہے میں نے بس اب بلب دبا دیا،